أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جعلت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول العربي المكي المدني القرشي الحربي الهاشمي إن الله بعلمه اصطفى وبالغيبه ارتضى الرسول المقتصد المحمود الحامد رحمة للعالمين أبو القاسم مصطفى محمد وعاله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صلوات على محمد وعلى محمد خالق الكائنات اپنے آخری ہدایت نامے میں ایک اعلان کر رہا ہے کہ ان قریب ظالمین دیکھ لیں گے کہ کس طرح حالات بدلتے ہیں اور وہ انقلاب اور وہ اپنے ٹھکانوں کو پہچان لیں گے۔ اس آیت کے ذیل میں امام زمانہ اور ہم کے عنوان سے اس خمسہ مجالس کی یہ تیسری تقریر آپ کی مبارک سماعتوں کے حوالے ہے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر تمام ان لوگوں کی ارواح کو بخش دیا جائے جنہوں نے کسی بھی طرح سے عزاداری سید الشہداء کے برپا کرنے میں کسی بھی طرح کی زحمت گوارہ کی ہے، خصوصاً وہ شعرائے کرام اور بالخصوص جناب سبت جعفر نقوی صاحب شہید کے جن کے کلام کو ابھی سن کر ہم سب کے دل محسوس ہوئے۔ صلوات نے فرمایا بے شک وہ لوگ جو عزاداری سید الشہداء برپا کرتے ہیں یا اس میں کسی بھی طرح سے شریک ہوتے ہیں، چے برسا وہ لوگ جو بیان کرتے ہیں جو شعر کہتے ہیں، ان کا تو یہ صدقہ جاریہ ہو جاتا ہے، کیونکہ سبت جعفر مرحوم کی شہادت کے بعد آج بھی ان کے کلام کو پڑھا جا رہا ہے اور سبت جعفر تو بہت نزدیک کی شے ہیں، انیس اور انیس سے پہلے کے لوگوں کا کلام آج بھی دنیا میں جہاں جہاں اردو زبان میں عزاداری ہو رہی ہے پڑھا جا رہا ہے اور ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور جب تک یہ دنیا آباد رہے گی یہ طے ہے کہ حسین کا غم بھی آباد رہے گا، حتیٰ وہ وارث حقیقی کی جس کے نام پر یہ خمسہ مجالس ہے وہ بھی آ کر اپنے جب کے وہ مصائب بیان کرے گا جو شاید ہم تک نہیں پہنچے ہیں۔ لہٰذا اس میں کسی طرح کی کوتاہی نہ کریں، کسی کام کو چھوٹا نہ سمجھیں، کسی خدمت کو کم نہ سمجھیں۔ وہ آپ کا اور ہمارا امام ہم کو اس لحاظ سے بھی دیکھتا ہے کہ ہم اس کے جد کی عزاداری کس طرح انجام دے رہے ہیں۔ ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت کی ظہور کے لیے اور اس کے اس زمانے کے امام کی ہدایت حاصل کرنے کے لیے جس طرح مومنین زبان سے اور دل سے اور اپنے قلم کے ذریعے عریضے لکھ کر ان کو بلاتے ہیں، کیا یہ عمل اور یہ فعل کافی ہے یا اس کے علاوہ بھی کسی چیز کی ضرورت ہے؟ جہاں تک بات واضح ہوئی اپنے جوانوں کے لیے عرض کروں، یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ صرف زبان سے کہہ دینا، صرف قلم سے اٹھا کر عریضے لکھ دینا اور بغیر تیاری کے امام کے لیے الاجل الاجل کہنا وہی چیز حاصل ہوگی جو کوفے والوں کو حاصل ہوئی تھی۔ اور میں نے کل عرض کیا تھا کہ زمانے میں
یہ چیز کم طرح سے پوچھی جاتی ہے، لیکن علائم ظہور میں سے ایک چیز ثابت ہے کہ کم سے کم 70 لوگ جن کا تعلق قریش سے اور بعض روایت میں بنی ہاشم سے ہوگا جو دعوے امامت کریں گے۔ تو مومن کے لیے اب ایک بہت سخت مرحلہ ہے کہ وہ کیسے نکالے اپنے آپ کو اور کیسے سمجھے کہ امام برحق ان میں سے کون ہے۔ یہ وہ تبھی سمجھ سکے گا کہ جب اس دور میں کہ جب وہ انتظار کر رہا ہے، جب الاجل الاجل کی دعائیں بیان کر رہا ہے، تو اپنی تیاری کرے۔ جب وہ تیاری کے ساتھ ہوگا، جب بصارت کے ساتھ ساتھ اس کے پاس بصیرت بھی ہوگی، جب اس کے پاس علم ہوگا، جب اس کے پاس معرفت ہوگی، تو وہ کذاب کو صادق سے اپنے آپ پہچان لے گا۔ وہ جان لے گا کہ اس میں کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے۔ وہ انسان جو تیاری کے ساتھ ہوگا، وہ انسان جو بیان کر رہا ہے، تو اپنی تیاری کرے۔ جب وہ تیاری کے ساتھ ہوگا، جب بصارت کے ساتھ ساتھ اس کے پاس بصیرت بھی ہوگی، جب اس کے پاس علم ہوگا، جب اس کے پاس معرفت ہوگی، تو وہ کذاب کو صادق سے اپنے آپ پہچان لے گا۔ وہ جان لے گا کہ اس میں کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے۔ وہ انسان جو تیاری کے ساتھ ہوگا، وہ انسان جو انتظار میں ہوگا حقیقی ہدایت کے، اور اپنے آپ کو اس کے لیے آمادہ کر چکا ہوگا، اس کے لیے مرحلہ آسان ہو جائے گا۔ اب ہمارے جوان یہاں بہت سی چیزوں کا سوال کبھی کبھی کرتے ہیں، حالانکہ وہ موضوع ایک طرح سے ربط رکھتا ہے اور موضوع سے تھوڑا سا خارج بھی ہے، لیکن چونکہ ربط رکھتا ہے اور ہمارے جوان یہاں موجود ہیں، لہٰذا اس سوال کا جواب بھی میں دیتا چلوں۔ ایک چیز، جب امام کا نام اور امام کے ظہور کی بات آتی ہے اور ان کے ساتھیوں اور ان کے ناصروں کی بات آتی ہے، تو ایک عدد ہمارے ذہن میں فوراً آتا ہے، وہ عدد ہے 313 کا عدد۔ اور اگر اب تو خیر ماشاءاللہ کتنے مذہبی کیلنڈر چھپتے ہی ہیں اور کتنے گھروں میں ملتے ہیں، لیکن اگر جنتریاں انسان اٹھا کر دیکھے یا مذہبی کیلنڈر کسی کے ہاں پرانے اگر موجود ہوں دادا دادی کے زمانے کے، ان کو نکال کر اگر دیکھے، تو جہاں 14 معصومین کے نام اور القاب اور شہادت اور ولادت اور سبب شہادت لکھا ہوتا تھا، وہاں جب 14ویں معصوم کی بات آتی تھی تو کیا عبارت لکھی ہوتی تھی کہ بحکم خدا زندہ ہیں اور غیبت میں ہیں، اور جب 313 ساتھی اور یاور مل جائیں گے تو بحکم خدا ظہور کریں گے۔ یعنی پڑھنے والے کے ذہن میں ایک چیز یہ آتی تھی کہ جب 313 پورے ہو جائیں گے تب امام آ جائیں گے، اور ہر آدمی یہ سوچتا ہے، پھر جوان یہ سوچتا ہے کہ 313 سے کیا ہوگا۔ 313 اس دنیا پر قبضہ کرنے کے لیے آج کے زمانے میں تو سمجھنا اور بھی آسان ہو گیا ہے، پہلے کے لوگوں کے لیے شاید سمجھنا آسان تھا یا ان کو اتنی چیزوں کو جانتے نہیں تھے، وہ عرب کے علاوہ کچھ جانتے ہی نہیں تھے، لیکن آج جب دنیا کو ہم دیکھ رہے ہیں تو 313 اس دنیا میں کیا کر لیں گے۔ یہ بھی طے ہے کہ حضرت معجزہ نہیں کریں گے، کیونکہ اگر معجزہ کرنا ہوتا تو حضرت کب کے ظہور کر چکے ہوتے اور کب کا معجزہ کر کے معاملہ ختم ہو جاتا، معجزہ نہیں ہونا ہے۔ یہ بات اپنے ذہن سے بالکل نکال دیے کہ حضرت آ کر کوئی معجزہ کریں گے، بے شک بہت سی چیزیں وہ ایسی پیش کریں گے جس سے ان کی امامت ثابت ہو، جس کا ان کا برحق ہونا ثابت ہو، لیکن معجزہ کر کے قوم کو بدلنا یہ حضرت کی نہ اجداد کی سیرت ہے نہ حضرت کی سیرت ہوگی۔ حضرت کوئی نیا دین لے کر نہیں آنے والے ہیں، حضرت وہی کام کریں گے جو رسول اکرم نے کیا تھا، وہی کام کریں گے جو ان کے جد علی مرتضیٰ نے کیا تھا۔ تو معجزہ کر کر لوگوں کو ہدایت یافتہ بنا لینا فطرت انسانی کے خلاف ہے، پھر تو امتحان ہی نہیں ہے، پھر تو اعتراض کرنے والا یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ اگر معجزہ سے ہم پر ایمان کی چیز کر دی ہوتی تو ہم بھی صاحب ایمان ہو جاتے ہیں، تو معجزہ حضرت نہیں کرنے والے۔ تو پھر یہ 313 کی عدد کیا ہے اور اس 313 میں ہمیں کس طرح سے تیاری کرنی ہے؟ کیا ان 313 میں شامل ہونے کے لیے کچھ اور شرائط ہیں؟ اچھا، جو لوگ ان چیزوں سے تھوڑا سا وابستہ ہیں، مجھ جیسا طالب علم ناقص تعلیم رکھنے والا بھی یہ جانتا ہے، جب ان روایات کو دیکھتا ہے تو صرف 313 کی روایت نہیں ہے، 313 کے ساتھ ایک دوسرا عدد آتا ہے، وہ 10,000 یا اس سے زیادہ کا عدد۔ تو اب ان روایت، ایک ہی روایت جس روایت میں 313 کا عدد ہے، اسی روایت میں 10,000 کا عدد بھی ہے، تو اب سمجھنے والا یہ چاہے گا سوچنا کہ اس میں آخر تضاد ہے تو کیسے ہے، اور اگر یہ ملیں گے آپس میں تو کیسے ملیں گے۔ تو ایک عدد آیا 313 اور دوسرا عدد آیا 10,000 یا اس سے بھی زیادہ کا۔ تو یہ سوال جو ہمارے اور آپ کے ذہن میں آج آ رہا ہے، یہ سوال ہمارے مجتہدین، ہمارے علماء کے ذہن میں بھی آیا ہوگا،
اور جب ایسا سوال ان کے ذہن میں آیا تو وہ ہمارے اور آپ کی طرح ہاتھ پر ہاتھ دھرے تو بیٹھے نہیں رہتے, وہ پھر سوچتے ہیں حل نکالنے کی کوشش. بیٹا وسیع ہے مگر یہ کہ اس کے اندر کوئی کمی ہو تب دوسرے کا نمبر آئے گا. امام کا بڑے بیٹے کے ساتھ چھوٹے بیٹے کا نام لکھ دینا ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ بڑے کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے, اس لیے چھوٹے کا نام بھی لکھ رہا ہوں. یہ ہے صاحب بصیرت کہ جو ایک پیغام کے اندر سمجھ لے کہ اصل امام کون ہے. ایک سلوار کرتے ہیں اور علماء ماشاءاللہ اس حد تک پہنچ, ہمارے پاس بزرگان موجود ہیں اور ہیں آج بھی ہیں اور پہلے تو ماشاءاللہ اس سے بہتر تھے, کہ انہوں نے سوچا کہ اس کا جواب ایسے سے پوچھا جائے کہ پھر پوری پریشانی نہ رہے, سیدھے امام سے پوچھ لے. لہذا یہ واقعہ آپ سے تقریباً 100 برس کا ہے, اور اس واقعے میں وہ لوگ شامل ہیں جو اپنے بعد کے زمانے میں مراجع کرام بن کر دنیا میں چھائے, جس میں سید ابو القاسم خوئی, سید مازندرانی, سید شاہرودی, یہ لوگ شامل ہیں. ان کی جوانی کا زمانہ تھا جب یہ بھی مرجع نہیں ہوئے تھے بلکہ حجت الاسلام اور اس طرح کے سطحیات کے دروس پر تھے, اور نجف میں علم دین حاصل کر رہے تھے. باب مدینۃ العلم کے سامنے زانو ادب طے کیے ہوئے تھے اور علم و تقوی کی منزلوں کو طے کر رہے تھے. ان کا بیان ہے کہ ہمارے ذہن میں یہ سوال آیا کہ آخر یہ 313 کا مسئلہ کیا ہے. تو یہ لوگ اس زمانے کے مراجع کے نزدیک میں جو سب سے باتقوا فرد تھا نجف میں, اس کے نزدیک گئے. اور یہ عمل عام طور سے مشہور ہے کہ اگر کسی کو حضرت سے کوئی حاجت درپیش ہو اور زمانہ بہت برہان کا ہو, تو اگر کوئی انسان باتقوا قبیلے کا انسان فرد کا شہر کے باتقوا ترین فرد جائے صحرا میں یا کسی خاص مقام پر اور رات بھر حضرت کے لیے عبادت کرے, حضرت کو یاد کرے, تو حضرت آ کر اس کی مشکل کو حل کرتے ہیں. اس سلسلے میں وہ بحرین کا واقعہ بہت مشہور ہے جو تقریباً سب کے ذہن میں ہو گیا, وہ انار والا واقعہ جس پہ نام لکھے ہوئے تھے حضرت نے آ کے حل کیا. اسی طرح کا عمل ان لوگوں نے طے کیا کہ نجف کے مراجع کے نزدیک جو سب سے باتقوا ترین فرد ہوگا, عام آدمیوں کے نزدیک باتقوا نہیں, عام آدمی تو کسی کو بھی بہت متقی سمجھ لیتے ہیں, اور ہمارا اور آپ کا تو معیار اب یہ ہو گیا کہ جو بھی تھوڑا سا بھولا بھالا دنیا سے بالکل بے نیاز سمجھ میں آیا اسی کو متقی سمجھ لیتے ہیں. دیکھیے متقی ہونا, سادہ ہونا اور بے وقوف ہونا, یہ تینوں الگ الگ چیزیں. ہم کبھی کبھی ان سب کو ملا دیتے ہیں, ممکن ہے یہ مزاج ممبر کے خلاف ہو, لیکن کبھی کبھی جوانوں کو سمجھانے کے لیے کہنا پڑتی ہے یہ چیز. ہم سمجھتے ہیں جو بھولا بھالا ہے دنیا کا کوئی سمجھ میں نہیں آتا, جو چاہتا ہے اس کو بنا دیتا ہے, جو چاہتا ہے اس کو سمجھا دیتا ہے, وہی متقی ہے. نہیں, متقی وہ ہے جو اللہ کی آنکھ سے دیکھتا ہے, اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. جس کو مراجع متقی سمجھ رہے ہوں اس کو ان لوگوں نے انتخاب کیا. کس نے انتخاب کیا؟ جو بعد میں مرجع بنے دنیا کے لیے, تو حتماً اس زمانے میں بھی ان کے اندر تقویٰ رہا ہوگا, کیونکہ میں عرض کر چکا جو متقی نہیں ہو سکتا, جو اس طرح کی کوالٹیز نہیں رکھتا, وہ اتنی بڑے عہدے پر حضرت کے رہتے ہوئے نہیں پہنچ سکتا. ایک متقی کا احتمال کیا گیا, اس سے کہا گیا کہ آپ ہمارے لیے یہ عمل انجام دیجیے, حضرت سے بس یہی پوچھیے کہ وہ 313 کون ہے. خیر وہ مسجد سہلا گیا, سب سے آسان جگہ تھی, حضرت سے منسوب جگہ تھی, مقام صاحب زمان وہاں موجود ہے, وہاں جا کر اس نے پوری رات گزاری اور گریہ و زاری, اور صبح یہ لوگ فجر کے وقت پہنچ گئے. کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. خیر اب اگلے دن پھر رات کا انتظار ہوا, اگلی رات پھر بڑی شدت کے ساتھ کہ اب دوسری رات ہے, اور بڑے اس کے ساتھ وہ متقی پرہیزگار ہے, ایسا تو ہے نہیں کہ زندگی سال بھر جاگتا رہا ہو تو آج رات جاگنا اس کے لیے سخت ہو. جو ہمارا حال ہوتا ہے کہ تھوڑا سا کم ہو جائے مارنا, تھوڑا سا زیادہ ہو جائے, کچھ ہو جائے, اور نماز چھوڑ کے دوسری چیزوں پہ زیادہ دھیان ہوتا ہے کہ ایک رات سال میں جاگنے کا حکم ہے, اور اس رات بھی حال یہ ہے کہ فلاں مسجد پہ کیا بن رہا ہے اور فلاں مسجد میں کیا بن رہا ہے. جو عبادت کی رات ہے اس دن ہم دنیاوی چیزوں میں زیادہ مشغول رہتے ہیں. بہرحال وہ متقی پرہیزگار تھا, اس کے لیے جاگنا کوئی چیز نہیں تھی, وہ سال ہا سال یہی کام کرتا تھا, اور شدت سے اس نے دعا کہ یہ لوگ صبح پہنچے, کچھ نہیں. تیسری رات جب آئی تو ابھی آخری رات ہے, گریہ اور زاری, اور ان لوگوں نے یہ طے کیا کہ آج رات ہم بھی ذرا تھوڑا پہلے پہنچیں گے. تو یہ لوگ بھی ایک پہر صبح کی اذان میں رہتے ہوئے وہاں پہنچ گئے. اذان صبح سے تھوڑا دیر پہلے وہ انسان کے قریب, اس شخص کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ ان کے اوپر افسردگی ہے اور عجیب حالت میں ہے. کہا کیا ہوا؟ کہا حضرت تو نہیں آئے, لیکن یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ 3 دن برباد ہو گئے.
پیغام اگر سمجھنے کی بات ہے اور جواب کی بات ہے تو حضرت نے جواب دے دیا ہے. کہا کیا ہوا, آپ کی حالت اتنی عجیب سی کیوں ہو رہی ہے؟ کہا میں پوری رات مشغول رہا عبادت میں اور دعا میں, اور دعائے حید اور دعائے استسقاء ساتھ پڑھتا رہا, یہاں تک کہ مجھے ہلکی سی نیند آئی. اور عالم مکاشفہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ, تھوڑا ثقیل ہو جائے گا آپ خواب کہہ لیجئے, یا آج کل کے جوانوں کے لیے سپنا کہہ لیجئے. اب تو لغت کا یہ حال ہو گیا ہے کہ خواب کہو تو وہ بھی سمجھ میں نہیں آتا لوگوں کو, تو سپنا کہنا پڑتا ہے. تو اس خواب میں, اس عالم مکاشفہ میں, میں نے یہ دیکھا کہ ہمیں کشتی پر سوار ہے اور نجف کے جید لوگ ہمارے ساتھ ہیں, اور کشتی کہاں جا رہی ہے مجھے نہیں معلوم, لیکن ہم اس کشتی پر ہیں. اور کشتی ایک طوفان کے گرداب میں پھنسی, اور اب جان کے لالے پڑے تو ہم نے دعائیں کی, یہاں تک کہ کشتی اس طوفان سے نکل کر ایک ساحل پر پہنچ گئی. لیکن جب ساحل پر ہم پہنچ گئے تو یہ ناخدا ایک کشتی, جو آج کل کے بچے نہیں سمجھیں گے کہ کشتی کا جو جہاز کا چلانے والا, جس کو آج کی اصطلاح میں کیپٹن کہتے ہیں, اس نے بھی یہ کہا کہ میں اس جزیرے کو نہیں پہچانتا ہوں, میں آج تک اس طرح سے گزرا ہوں لیکن اس چیز کو میں نے نہیں دیکھا. خیر ہم لوگ اترے, میں سب سے آگے, کہ اب جزیرے پہ تو پہنچ ہی گئے ہیں, خشکی ہے, چلو کچھ نہ کچھ انتظام ہو جائے گا, سب سے آگے. یہ عام آدمی نہیں کہہ رہا, یہ نجف کا باتقوا ترین فرد ہے. یہ پہنچا, اب جیسے ہی میں آگے بڑھا ایک پوری گروہ, ایک پورا جماعت میری طرف بڑھی جو جزیرے پہ بیٹھے ہوئے تھے, اور جوش و ولولے کے ساتھ آئے, اور بڑے بڑے پھولوں کا ہار انہوں نے ہمارے گلے میں ڈالا. ابھی تو جان کے لالے پڑے ہوئے تھے, اب کیا, یہ کیا ہے؟ کہا بھائی ہمارے جزیرے کا قانون یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو بادشاہ ہوتا ہے, اگر اس کے یہاں اولاد نرینہ یعنی لڑکا پیدا نہیں ہوتا, تو جب وہ مرتا ہے اور اس کے یہاں لڑکی ہو مثلا, تو ہم اس لڑکی کو سلطنت نہیں دیتے, بلکہ ہم انتظار کرتے ہیں جزیرے پہ جو سب سے پہلے قدم رکھتا ہے اس کو ہم بادشاہ بنا دیتے ہیں اپنا, اور ساتھ ہی اس شہزادی سے اس کی شادی کر دیتے ہیں, تو اس کا بھی احترام رہ جاتا ہے, اس نئے فرد کو ہم اپنا بادشاہ چن لیتے ہیں. اب تو یہ بڑے خوش, کہاں جان کی مصیبت پڑی ہوئی تھی اور کہاں سلطنت, شہزادی, شادی. اچھا شہزادی کسی بھی حالت میں ہو, کتنی ہی مری حالت میں ہو, بہرحال عام عورتوں سے تو بہتری ہوگی. یہ سوچ کر یہ بیچارے بڑے خوش کہ اب بادشاہت بھی مل گئی ہے اور شہزادی بھی ہو گئی ہے, بڑی جلدی میں عقد بھی ہوا اور تخت پہ پہنچا بھی دیا گیا, اور یہاں تک کہ حجلہ عروسی میں پہنچ گئے. اچھا 100 سال پہلے کے لوگوں کا تصور بھی اسی طرح کہ حجلہ عروسی میں اس دلہن کو رکھ دیا گیا. 100 سال پہلے ہوتا بھی یہی تھا, آپ سے 50 سال پہلے بھی یہ ہوتا تھا کہ پہلے دولہا دیکھتا تھا بعد میں دنیا کو پتہ چلتا تھا, اب پہلے دنیا دیکھتی ہے بعد میں دولہا کو دیکھنے کو ملتی ہے. خیر اس چیزوں سے ہم چلتے رہے. اب یہ رخصت ہو کر اس حجلے عروسی میں خود داخل ہوئے, بادشاہ وقت بھی اب ہو گئے ہیں, شہزادی سے شادی بھی ہو گئی ہے. 2 قدم چلے تھے کسی نے دق الباب کیا. اب ایسے وقت میں پلٹ کر پوچھا انہوں نے غصے میں تیور میں, اب تو بادشاہ ہیں کون ہے؟ کہا کہ آپ کو اطلاع دینی ہے کہ حضرت کا ظہور ہو گیا ہے اور آپ کو فوراً بلایا ہے. انہوں نے کہا ہاں میں آ رہا ہوں, بس میں دلہن کا چہرہ دیکھ لوں اور بس میں آ رہا ہوں. 2 قدم اور بڑھے تھے پھر دق الباب ہوا. اب کیا ہے؟ کہا حضرت کہہ رہے ہیں کہ تم نے بار بار بلایا تھا, زندگی بھر بلاتے رہے, اس لیے تم کو زیادہ بلا رہا ہوں, میں آ چکا ہوں, آ جاؤ. اچھا اب دروازے سے عروس کے بستر تک کی دوری ہی کتنی ہوتی, کہہ لیں ہاں حضرت سے آپ کہہ دیجئے میں بس آ رہا ہوں. پھر آگے بڑھے پھر دق الباب ہوا, اور کہا گیا کہ حضرت کہہ رہے ہیں کہ تم نے شدت سے بلایا تھا تو ہم آ گئے, اب تمہیں بلا رہے ہیں. تو کہا ہاں ان سے کہہ دیجئے کہ میں آ رہا ہوں. اور دل میں یہ خیال آیا کہ کہاں اتنے دن تک نہیں آ رہے تھے, اور کہاں آج سلطنت بھی ملی ہے, ابھی ابھی شہزادی ملی ہے, اور پہنچنے بھی نہیں دے رہے ہیں کہ دروازے سے وہاں تک پہنچوں, اور یہ بار بار مجھے بلا رہے ہیں. جیسے ہی یہ خیال ذہن میں آیا میری آنکھ کھل گئی. تو چونکہ وہ ہمارے اور آپ جیسا تھا نہیں کہ اب اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی, کسی کو ڈھونڈا جائے, کسی کو اس کو پیغام مل گیا کہ جو حضرت کا واقعی منتظر ہے, جو 313 والے ہیں, وہ ایسے ہیں کہ جس آن حضرت کہیں گے کہ آ جاؤ, پھر وہ یہ بہانہ نہیں کریں گے کہ حضرت یہ کام ہے اور وہ کام ہے اور یہ کام ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والا. نعرہ حیدری,
کل ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش ہوا تھا، کل خون کے ذریعے امتحان ہوا تھا، وہ بھی انسانوں کا نہیں بکروں کا خون تھا. آج اس طرح سے شہزادی، شادی، دنیاوی امور، کس سے کیسا امتحان ہوگا نہیں معلوم ہے. لیکن جو 313 میں آنا چاہتا ہے اس کو پھر ہر امتحان، یعنی اس کے ذہن میں بھی یہ خیال نہیں آئے گا کہ حضرت رعایت نہیں کر رہے ہیں. اور ایسے موجود تھے، میں نے عرض کیا تھا ہارون مکی کا قصہ، آپ کو کل میں نے سنایا تھا، ایسے علیکم سلام تندور میں چلے جاؤ، اس نے جواب، اس نے یہ نہیں پوچھا مولا کیوں، چلا گیا. ایسے چاہیے، اور ایسے گزرے ہیں، ایسے 313. مالک اشتر نخعی، کہ جس کے جانے پر امیر المومنین کہیں کہ بالکل میرے لیے ایسا تھا جیسا میں رسول اللہ کے لیے، کم ہے یہ مقام؟ معصوم کسی کی تعریف جذبات میں نہیں کرتا، کیوں؟ معصوم کے اس وفادار سپاہی نے یہ مقام پایا ہے. کیسے موقع پر؟ کہ فتنے کے خیمے کے باہر کھڑا ہے، دو تنابوں کو کاٹ چکا ہے، تناب رسی، روپ، اپنے جوانوں کے لیے عرض کر دوں، خیمے تین تنابوں سے جوڑے جاتے ہیں جنہوں نے دیکھے ہوں، دو تنابوں کو مالک اشتر، امیر شام کی، بلکہ باغی شام کی، امیر کیوں کہوں میں، اس کی دو تنابوں کو کاٹ چکے تھے، تیسری پہ تلوار رکھ چکے تھے، اور یہ ارادہ تھا کہ یہ تیسری کٹے گی، خیمہ گرے گا، یہ باہر نکلے گا. ایک آن، تلوار کو منٹ تو لگتے نہیں، ایک آن میں فتنوں کے باپ کو ختم کر دوں گا. کون دشمن ہے کہ جس کے لیے علی کہتے تھے کہ لوہائے مجھ پر وہ زمانہ آ گیا کہ لوگوں نے مجھے اس کے مقابلے میں کھڑا کر دیا. امیر المومنین کے مسائل میں سے یہی مصیبت ہے کہ باغی شام کا نام علی کے ساتھ لیا جائے، رانندہ دربار رسول کا نام علی کے ساتھ لیا جائے. یہ لیکن جب معرفت نہیں ہوتی، جب پہچان نہیں ہوتی، جب امام کی پہچان نہیں ہوتی، تو یہی ہوتا ہے کہ امام کو ایسے کے مقابلے میں لاتے ہیں کہ امام خود شرم آ جائے. تو ایسے موقع پر کہ اگر اس کو ختم کر دوں تو تمام دنیا سے فتنے ختم ہو جائیں گے، نہ حسن کی شہادت ہونی ہے، نہ کربلا ہونی، نہ یزید ہے، نہ کچھ ہے، سب ختم ہو جائے گا. تناب پر تلوار رکھے ہوئے ہیں اور حکم آتا ہے کہ جہاں ہو وہیں سے لوٹ آؤ. ہمارے اور آپ کے جیسا ہوتا تو کہتا مولا دو منٹ آپ کی حکم عدولی کر رہا ہوں اور آپ کی محبت میں حکم عدولی کر رہا ہوں. یہ بھی تو ایک بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ مولا کی محبت میں مولا کی حکم عدولی ہو رہی ہے. مولا ہم اپنے لیے کچھ نہیں چاہتے، مولا آپ کی محبت میں، مولا آپ کی محبت میں ہم جلوس عزاں میں جائیں گے چاہے سر پر چادر نہ ہو، مولا آپ کی محبت میں یہ گناہ ہو رہا ہے. عجیب ہے، مولا کی محبت بھی ہے اور مولا کے حکم سے نافرمانی بھی ہے. مولا آپ کی محبت میں رات بھر جاگیں گے، نماز صبح قضا ہو گئی، آپ کی محبت میں. خیر میں کہاں تک جاؤں ان چیزوں کو لے کر. لیکن محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو محبوب چاہے وہ کرو، جو تم چاہتے ہو وہ نہ کرو، جو وہ چاہتا ہے وہ کرو. اگر وہ چاہتا ہے کہ فتنے کو ختم کر دو تو ختم کرنا ہے، اگر وہ کہتا ہے کہ پلٹ آؤ تو ایک آن بھی سوچنا نہیں ہے، پلٹ آنا ہے. مالک نے تلوار کو نیام میں رکھا، واپس آ گئے. ہمیں ایسے چاہیے، یہ 313 ایسے ہیں. اس کی ایک اور فرد ہے، اس کی طرف میں انشاءاللہ مصائب کے وقت انشاءاللہ ہوں. ایسے تو پھر اب ہم 313 کے سلسلے میں تو اگر اپنے آپ کو جھانکنا شروع کریں تو دور دور تک کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. اپنے لیے کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہوں باقی لوگ ہوں، لیکن جس طرح کی بات ان میں لکھی ہے کتابوں میں، اس میں تو ہمیں دور دور تک کوئی نظر نہیں آ رہا. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اور آپ مایوس ہو جائیں. وہ 10,000 والے ہمارے کام کے ہیں، ان کو یہ اجازت ہے کہ تو دل میں وسوسہ ہو جائے، کوئی پریشانی نہیں. دل میں نیت اگر ہو جائے، حتی شک ہو جائے توحید پر، ابوت پر، امام، دل میں اس کو عقیدہ نہ بنا لیجئے. شک اس لیے ہو کہ بعد میں اس کو حل کرے، علماء سے پوچھے، حل کرے، عقیدہ نہیں بنائے، کیونکہ عقیدہ ایک بار بگڑ گیا تو پھر بگڑ گیا، وہ سدھر نہیں سکتا. عام طور سے بد عقیدہ پوری دنیا سے چلے جاتے ہیں، سدھر نہیں سکتے. نہیں، شک اگر ہو گیا تو شک سے نہ گھبرائیں، جائیں علماء سے پوچھیں. لیکن فعل میں تمہیں اجازت نہیں ہے، عمل میں تمہیں اجازت نہیں ہے کہ تم غلطی کرو. عمل میں یہ 10,000 وہی ہوں گے کہ جن کا عمل وہی ہو جو امام کو پسند ہے،
तब इस 10,000 की फेहरिस्त में आ सकता है। ठीक है, इतनी इजाजत है कि शक कर सकते हो, नियत तुम्हारी कुछ देर के लिए डामाडोल हो सकती है, इस पर मैं तुम्हें मुआखजा भी नहीं करूंगा, लेकिन अगर उन 10,000 में आना है तो फेल वही होना चाहिए जो इमाम को पसंद है। लेकिन ये 313 ये वो हैं जो फेल तो बहुत दूर की चीज है, नियतें भी इमाम की मर्जी के खिलाफ नहीं हो। और इन 313 की इमाम को जरूरत इसलिए है कि इमाम के हाथों पर सबसे पहले बयत करेंगे और पूरी दुनिया पर जब इमाम का तसल्लुत होगा तो उनको अफराद चाहिए हुकूमत करने के लिए, क्योंकि इमाम का पायतख्त तो कूफा है। पूरी दुनिया 313 हिस्सों में तकसीम की जाएगी, इन 313 के हाकिम ये 313 फर्द करार पाएंगे, और जिनके तहत दूसरे आदमी हमारे और आपके जैसे इंशाअल्लाह उनके लश्कर में जाकर ये सआदत हासिल करेंगे कि उनकी रकाब में रहकर मौला की नुसरत करें। तो अब हमारी और आपकी जिम्मेदारी यह है कि उन 10,000 में कम से कम शामिल होने की कोशिश करें। अलबत्ता मैं मना नहीं कर रहा हूं कि आप 313 में ना जाएं, लेकिन काम बहुत सख्त है और आपसे तवक्को भी नहीं की जा रही और अल्लाह आपसे चाह भी नहीं रहा है, लेकिन उस 10,000 में होना जरूरी है। और उस 10,000 के लिए सबसे अहम चीज क्या होगी? मारिफत इमाम, इमाम को पहचानना। कल की मजलिस में क्या कहा था मैंने, 70 झूठे दावेदार होंगे, इन 70 के बाद असल को पहचाना, ये जब तक तैयारी नहीं होगी नहीं हो सकता। तारीख अर्ज कर रही हूं, तारीख में मैंने अर्ज किया था, तारीख में भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद से लेकर 11वें इमाम के बाद तक ये मसला हर दौर के मोमिनीन के लिए आया कि अब इमाम कौन होगा। मोमिनीन के लिए आया, जो गैर मोमिन थे उनसे तो कोई मसला ही नहीं था, ये मोमिनीन के लिए मसला आया। हम जो अपने आप को मोमिनीन की सफ में कह रहे हैं तो हमारे लिए भी ये मसला आएगा, क्योंकि तारीख गवाह है कि अपने आप आएगा ये मसला। हत्ता इमाम हुसैन की शहादत के फौरन बाद इमाम ज़ैनुलाबदीन की इमामत के सिलसिले में दो गिरोह बने अलग से। एक ने मोहम्मद हनफिया को इमाम मनाया, एक ने एक वाकफियत की यानी इमाम के शहीद ही नहीं हुए हैं। देखिए बहुत आराम से मैं कह के गुजर गया, इसका मतलब समझते हैं कि अगर किसी ने कहा कि मोहम्मद हनफिया इमाम हैं या इमाम हुसैन मसलन शहीद ही नहीं हुए हैं, गैबत इख्तियार कर गए हैं, इसका मतलब ये हुआ कि जो अब दावे इमामत कर रहा है वो नाउज़ बिल्ला झूठा है। इसका ये मतलब हुआ जब आप किसी और को इमाम पेश कर रहे हैं और इमाम भरक कह रहा है कि मैं इमाम हूँ, यानी गोया वो इंसान ये कह रहा है कि आप नाउज़ बिल्ला झूठा दावा कर रहे हैं। अलबत्ता यहाँ पर मैं अर्ज कर दूँ कि मोहम्मद हनफिया हों या जाफर तवाब, जो कज़्ज़ाब के नाम से दुश्मनों ने मशहूर किया तवाब कहा जाए, मुफस्सल है, मैं इस वक्त कम रह गया, मैं इसकी तशरीह इंशाअल्लाह कल करूँगा। इनका इस तरह से इद्दा करना भी दरअसल हक इमाम में था, ताकि वो लोग जो ये सोच रहे हैं कि इमाम इमाम बरहक नहीं है, उनके ऊपर वाजे हो जाए कि मैं इमाम नहीं हूँ बल्कि यही ज़ैनुल आबदीन इमाम है। वरना मोहम्मद हनफिया जाकर मस्जिदुल हराम में जाकर हजर अस्वद से गवाही नहीं तलब करते, हजर अस्वद से गवाही तलब करने का मतलब ही यह है कि वो खुद जानते थे कि इमाम ज़ैनुल आबदीन हैं, लेकिन लोगों पर आश्कार करना चाहते थे। एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले। कभी कभी कुछ फेल ऐसे अंजाम देने पड़ते हैं जो जाहिरी तौर पर अजीब से लगते हैं, लेकिन जो बाबसीरत होते हैं, जो मैंने कल अर्ज किया था, बसारत शर्त नहीं है, आंखों का 6x6 होना शर्त नहीं है, बसीरत की जरूरत है। दिल की निगाहों से देख ले कि जो शख्स हजरे अस्वद के पास आकर गवाही मांग रहा है वो दरअसल मकाम इमामत को भी जानता है, फर्द इमाम को भी जानता है, दुनिया पर आश्कार करना चाहता है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। हर दौर में यह मसला आया, हर दौर के मोमिनीन के लिए। इमाम छठे इमाम की शहादत के बाद बहुत अहम एक रावी है, इल्म रजाल में जाकर जिसको आप देखें तो बेहतरीन रावियों में से, बल्कि असहाब इजमा में जिनका जिक्र होता है, अबू बसीर, जिनसे वो शतीता वाला वाक़या, जो लोग ईरान गए हैं और जाकर नशापुर के पास ज़ियारत की है उस बीबी की,
یا قصے سنا کرتے ہیں کہ جس نے بہت تھوڑی سی مقدار امام کو بھیجی تھی اور اس نے امام کی خدمت پہ پیش نہیں کی تھی تو امام نے طلب کیا تھا کہ وہ شتیتہ کم مجھے دو. ابو بصیر ان راویوں میں سے ہے کہ جس کو اصحاب اجماع کہا گیا ہے. ابو بصیر کوفے میں موجود ہیں, کوفے میں بحکم امام موجود ہیں, اور آپ کی شان میں امام نے فرمایا کہ اگر کوئی فرد عراق سے زیارت کی غرض سے نہیں مسئلہ پوچھنے کے لیے مدینہ جاتا تھا تو امام توبیخ کرتے تھے کہ اگر میری زیارت کے لیے آئے ہو تو ٹھیک, حج کے لیے آئے ہو ٹھیک, اس لیے مسئلہ پوچھ لیا کوئی بات نہیں, لیکن صرف مسئلہ پوچھنے کے لیے مدینہ تک آئے ہو تو میں نے ابو بصیر کو کوفے میں رکھا ہے. اس حد تک اعتماد امام پر یہ انسان. ابو بصیر کوفے میں موجود ہے, یہی راوی جس سے شتیتہ والا واقعہ ہے یہ کوفے میں آتا ہے, امانات لیے ہوئے ہیں, خمس اور زکوٰۃ کی رقم لیے ہوئے ہیں, مسجد کوفہ میں جہاں پر ابو بصیر درس دیتے تھے وہاں پہنچا, بیٹھ کر ابو بصیر سے کچھ باتیں کر رہا تھا کہ ایک اونٹ پر سوار انسان آیا دوڑتا ہوا ابو بصیر قریب آیا اور کہا, غضب ہو گیا بھری محفل میں, بھری مجلس میں اس نے کہا کہ غضب ہو گیا, چھٹے امام اس دنیا سے چلے گئے. چھٹے امام وہ درس قدا, چھٹے امام کی مجلس کے لیے برپا ہو گئی, مجلس ہونے لگی, لیکن معرفت رکھنے والے نے فوراً سوال کیا کہ اب امام کون ہے, چھٹے امام کی شہادت ہو گئی اب امام کون ہے, چھٹے امام کا پرسا ہم کسے دیں, ہم شش امامی تو ہیں نہیں, ہم تو دوازدہ امامی ہیں, تو جیسے ہی چھٹا امام گیا ساتواں کون ہے, ہمارا ایک بھی فعل امام کی اجازت اور امام کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا, تو اب یہ ساتواں امام کون ہے. کہا جب مدینے سے چلا تھا تو وہاں عجیب حالات تھے, حالات بھی ایک سیاسی وجہ سے ہوئے تھے, مختصر طور پہ میں عرض کروں, اس لیے ہوئے تھے کہ جب منصور دوانقی نے آپ کے کو زہر بھیجا, مدینے کے گورنر کو زہر بھیجا اور یہ تاکید کر کے بھیجا کہ یہ زہر دینا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو, اور جب شہادت ہو جائے تو جس کو اپنا وصی بنایا ہو, جس کے نام وصیت کی ہو, اس کی گردن مار دینا تاکہ اگلا امام اپنے آپ ختم ہو جائے. لیکن حکمت امامت, اب جو امام کا وصیت نامہ کھولا گیا تو اس میں سب سے پہلے منصور دوانقی کا نام بادشاہ کا جس نے زہر دیا ہے, دوسرا نام اس حاکم مدینہ کا جس کے ذریعے زہر پہنچا ہے, تیسرا نام اپنی اس بیوی کا جو امام کی والدہ بھی ہے ام حمیدہ کا, چوتھا نام اپنے بیٹے جو بڑے تھے عبداللہ کا, پانچواں نام موسیٰ کا جو بعد میں موسیٰ کاظم بنے, اس وقت تو موسیٰ تھے. اب لوگوں میں ہے کہ یہ تو پانچ ہو گئے تو امام کون ہے. بصیرت, اس کا تو نام ہی ابو بصیر ہے, بصیرت کا باپ ہے یہ, تو اس نے کہا میں سمجھ گیا کہ امام کون ہے. لوگوں نے کہا کیسے, ابھی تک تو یہ سوال اور جواب میں دے رہا ہوں, کہا میں سمجھ گیا امام کون ہے. کہا کون امام ہے, کہ دیکھیں دو پہلے ظالم ہیں, لا ینال احدی الظالمین, میرا عہدہ ظالمین تک نہیں پہنچ سکتا, تو یہ دو تو اپنے آپ خارج ہو گئے, یہ تو قاتل و مقتول کی بات بعد میں آئی, بنی فاطمہ سے نہیں ہے, یہ تو ہٹ گئے اپنے آپ. تیسرا نام ام حمیدہ کا, ام حمیدہ خاتون ہے, تمام احترام اپنی جگہ پہ, خاتون امام نہیں ہو سکتی. چوتھا اور پانچواں نام تو مشکل ساز ہے, چوتھا نام عبداللہ کا ہے جو بڑے بیٹے ہیں, دوسرا پانچواں نام موسیٰ کا ہے جو چھوٹے بیٹے ہیں تاریخی لحاظ سے. کہا کہ دیکھیں اگر بڑے بیٹے کو وصی بنایا جاتا ہے, رسول کی روایت بھی ہے کہ بڑا بیٹا بڑے محمد والے, معرفت چاہیے, بصیرت چاہیے, حکم امام کے اوپر ہر آن تابہ فرمان رہے, میری مرضی کوئی شے نہیں ہے, میری خواہش کوئی شے نہیں ہے. چونکہ ذکر اس طرح کا آ گیا لہٰذا سفر کا ایام ضرور ہیں, لیکن اس کے مصائب پڑھیں جس کو سفر کے اس مہینے میں ان بیویوں نے بہت یاد کیا, چونکہ معرفت کی بات آ گئی. معرفت, ایسی معرفت, ایک بچہ ہو سن ابھی اس لائق صرف ہوا ہے کہ سمجھ سکے تھوڑا سا, اور اس کے کان میں زمزمہ کیا جا رہا ہے کہ دیکھو حسین تمہارے بھائی نہیں آقا ہیں, حسنین تمہارے بھائی نہیں آقا ہیں, تم کنیز کے بیٹے ہو وہ شہزادی کے بچے ہیں, اور دیکھو علی نے تمہیں اس لیے پیدا کیا, علی نے تمہیں اس دنیا میں اس لیے لائے, علی نے نماز شب میں دعا تمہارے لیے اس لیے کی کہ تمہیں کربلا میں حسین کا ساتھ دینا ہے.
بچپنے سے جس کے کان میں یہ چیز زمزمہ کی جا رہی ہو، داد شجاعت امیر المومنین صفین میں دلوا رہے ہیں کہ دیکھو بیٹا آج تم نے تلوار چلا لی اس لیے کہ تمہیں چلانا تھا، لیکن یہ تلوار اب نیام میں رکھ لو، حسین کے لیے چلانا، حسن کے جنازے پہ تیر چلے، قبضے پہ تحاد گیا، حسین نے آگے بڑھ کر کہہ دیا عباس یہ کربلا نہیں ہے، یہ مدینہ ہے۔ جو بچہ جو جوان مسلسل یہ سنتا آ رہا ہے کہ کربلا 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 کربلا، کربلا میں میں ایسا کروں گا، کربلا میں میں علی کا بدلہ بھی کربلا میں لوں گا، میں حسن کا بدلہ بھی کربلا میں لوں گا، میں اپنی شہزادی کا بدلہ بھی کربلا میں لوں گا، میں کربلا میں ایسے کام کروں گا کہ رہتی دنیا مجھے میری شجاعت کی داد دے گی۔ ہاں باب الحوائج ایسے ہی نہیں بنا دیے گئے حضرت ابو الفضل العباس، باب الحوائج بننے والی یہ ہستی وہ ہستی ہے جس کی اپنی کوئی خواہش پوری نہیں ہو سکی۔ دنیا میں دستور یہ ہے کہ جس کو جو حاجت ہو باب الحوائج کے پاس جائے، مانگ لے، دور سے مانگے، نزدیک سے مانگے، واسطے سے مانگے، بغیر واسطے کے مانگے، باب الحوائج اس کی حاجات کو پورا کرتے ہیں۔ لکھنے والوں نے لکھ دیا کہ عباس کٹے ہاتھوں کا اعجاز دکھا دے، ہاں جس کے کٹے ہاتھ ہیں اس نے اس طرح سے عطا کیا کہ ہر دنیا کا ہر فرد اسے باب الحوائج کہتا ہے۔ اب ہاں عزیزوں، موقع اور محل بھی ہے، کیونکہ ہمارے پاس روایات ہیں کہ حضرت نے خود فرمایا کہ جس مجلس میں میرے چچا عباس کا ذکر ہوتا ہے میں وہاں ضرور آتا ہوں۔ ہاں یہ خمسہ انہی حضرت کے لیے ہے تو ان کے چچا کا تذکرہ ہو جائے، معرفت امام ہے کہ اس امام کا ساتھ دینا ہے۔ علی نے بستر شہادت پر سب کو حسن کے حوالے کیا، لیکن ایک عجیب کام کیا، بڑے کا ہاتھ چھوٹے کے ہاتھ پہ دیا، اے عباس حسین تمہارے حوالے، اور اے حسین عباس تمہارے حوالے۔ ہاں عباس اسی ولولے کے ساتھ اس کربلا کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہاں کربلا آ گئی، کربلا آئی، لیکن اس طرح سے آئی کہ پہلی خواہش یہ تھی کہ نہر پر سے خیام نہ اٹھیں، لیکن زینب نے کہا بھیا عباس میرا باجایا نہیں چاہتا کہ پانی کے لیے جنگ کی جائے۔ عباس نے زانوئے ادب کو طے کیا، اے شہزادی جو آپ کا حکم ہے وہی عباس کی مرضی ہے۔ ہاں خیموں کو دریا کے کنارے سے ہٹا لیا گیا۔ ہاں اس غالم نے گستاخی کی، امام کے چاہتے تھے کہ جواب دیں، ابو الفضل عباس آگے بڑھنا چاہتے ہیں، امام نے روک دیا، نہیں بھیا عباس ہم جنگ نہیں چاہتے۔ اور اگلا دن وہ دن تھا کہ جب عباس کے تالے ہوئے اپنی شہادتوں کو پیش کر رہے تھے، اور عباس چاہ رہے تھے کہ مجھے اذن جہاد مل جائے، کبھی حبیب نے جوش دلایا، اے عباس تمہیں پتا ہے علی نے تمہیں کس لیے دنیا میں بلایا تھا؟ کہا ہاں مجھے پتا ہے، لیکن داد شجاعت مت دلاؤ، آقا سے اجازت دلوا دو۔ ہر روایت کہتی ہے کہ شب عاشور حسین کے اس شعر نے اعلان کیا کہ خورشید یہ سورج ابھی سوا نیزے پر ہے، تم مجھے اجازت دلوا دو، میں سورج ڈوبنے سے پہلے کوفے کی دار الحمارا پر اپنا علم گاڑ دوں گا۔ کیا کہنا عباس کی شجاعت کا، لیکن عجیب حکم ہے، اے بھیا عباس پرچم تو لے جاؤ لیکن تلوار رکھ کے جانا ہے، تمہیں جنگ نہیں کرنی ہے۔ ہاں یہ باب الحوائج جو دنیا کی تمام حاجتوں کو روا کرتا ہے، ایک آخری حاجت کے لیے دنیا گھر سے نکلا کہ بی بی سکینہ کے خشک لبوں کو پانی سے تر کر دوں، یہ وہ آخری خواہش تھی جس کے لیے عباس اب خیموں سے نکلے ہیں، دریا پر قبضہ کیا، پوری تاریخ شاہد ہے، پانی کو چلو میں لیا اور پھینک دیا، ہاں یہ بتانے کے لیے کہ یہ بہتا ہوا پانی پوری دنیا کو یہ پیغام دے کہ عباس پیاسا آیا تھا اور عباس پیاسا جا رہا ہے۔ اب مشک سکینہ بھری نکلنا چاہتے ہیں، اور دونوں طرف کی فوجیں اب صرف یہ چاہتی ہیں کہ یہ مشک کسی بھی صورت میں قیام حسینی میں نہیں پہنچنی چاہیے، کیونکہ جری کا سارا دھیان اس پر ہے کہ مشق کو کوئی عیب نہ آئے، لہذا دھیان ہٹا، ایک شقی نے وار کیا اور عباس کا ایک بازو کٹ کر زمین پر گرا، اور اس کے بعد ایک اور وار ہوا، میرے
میرے مولا کا دوسرا بازو کٹ کر زمین پر گرا, ارمش کو دانتوں میں دبایا, صرف ایک خواہش ہے کہ ننی سکینہ تک یہ پانی پہنچ جائے. ایک سنسناتا ہوا تیر آیا اور مشک سکینہ پر لگا, ارے پانی جو بہا عباس کی آس بھی بہ گئی, اب زندہ رہنے کی خواہش نہیں ہے. گھوڑوں کو موڑ دیا, اب دشمن کی طرف ایک سپاہی آ رہا ہے جو نہ دفاع کر سکتا ہے نہ وار کر سکتا ہے. ارے عباس پر اس طرح سے ضربیں چلیں, عزیزوں مجلس میں نے تمام کر دی, بس ایک روایت اور آپ کی زحمت تمام. عراق میں جہاں بلفضل العباس کی قبر ہے وہاں یہ طے ہوا کہ قبر کی کچھ مرمت کی جائے. ایک شخص کو جو متقی اور پرہیزگار تھا اس کو وقت کے مرجع کے ساتھ قبر عباس پر بھیجا گیا. وہ قبر کے قریب پہنچا اور کہا, قبر کو دیکھ کر ایک بار اس مرجع اس عالم دین کو دیکھتا تھا, ایک بار قبر کو دیکھتا تھا. کہا کیا بات ہے؟ کہا آقا آپ لوگ منبر سے بیان کرتے ہیں کہ میرا عباس بہت بلند قامت تھا, جب گھوڑے پر بیٹھتا تھا تو زمین پر پاؤں خط دیتے تھے, لیکن یہ قبر جو میں دیکھ رہا ہوں یہ تو کسی چھوٹے سے بچے کی لگتی ہے. ارے منہ کو پیٹا, ارے میرا عباس بہت قد بلند تھا لیکن جب دشمنوں کے نرغے میں گیا تو علی کے اس شعر پر اس طرح تلوار چلی کہ جسم کا ایک ایک عضو کٹ کر زمین پر گرا. میرے مولا نے ان اعضا کو جمع کر کر ایک ننھی سی قبر بنائی جو دنیا کو یہ پیغام دیتی ہے کہ وفاداری کیا ہوتی ہے. بیویاں جسے یاد کرتی ہیں, اے عباس تمہارے جانے سے ہمیں بازاروں میں پھرایا جا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُونَ اَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا عِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ تَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. خدایا ہمارے اس مختصر عمل کو قبول فرما, خدایا یہاں جو مومنین بیٹھے ان کی حاجات کو برملا فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. خدا علماء الام مراجع کرام کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ رکھ. خدا یا ظلمت و تیرگی بہت بڑھ گئی, اپنے آخری خورشید کے ظہور میں تعجیل فرما. وقت ظہور ہمیں اپنے امام کی معرفت اور بصیرت حاصل ہو اور ہم ان کی اس طرح سے نصرت کر سکیں جو نصرت کرنے کا حق ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم جدک و ابیک, السلام علیکم امک و اخیک, من بنیک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغربا, السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء, السلام علیکم یا شمس الشموس, السلام علیکم یا انیس النفوس, السلام علیکم ایہا المدفون بارض طوس, السلام علیکم مغیث شیعت دوبارہ فی یوم الجزائے, السلام علیکم یا سلطان عرب العجم, السلام علیکم یا ابو الحسن علی ابن موسی رضا روحی جسمی لقل فدا و رحمۃ اللہ برکاتہ. السلام علیکم یا صاحب الاسر الزمان, علمان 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 من فتنت زمان. السلام علیکم.